وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ عمران خان سیاسی زندگی کی طرح ذاتی زندگی میں بھی جھوٹ بولتے ہیں، کیونکہ انہوں نے ریحام خان سے شادی کی تاریخ پر جھوٹ بولا تھا اور ان کی پنکی سے شادی کی تاریخ بھی جھوٹ پر مبنی ہے۔ عمران خان کے گھر کے نقشے کی طرح ان کا نکاح نامہ بھی جھوٹا نکلے گا۔ پنجاب اسمبلی میں ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر قانون و پارلیمانی امور رانا ثناء اللہ خان نے کہا، جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، سینٹ کی جو سیٹ نہال ہاشمی صاحب کے نااہل ہونے پہ جو خالی ہوئی تھی، اس پہ آج ووٹنگ کا عمل جو ہے وہ جاری ہے۔ تھوڑی دیر پہلے تک کوئی تقریباً 160-170 کے قریب ووٹ کاسٹ ہو چکے تھے اور اس وقت بھی جو ہے وہ ووٹ کاسٹ ہو رہے ہیں، اور پولنگ کا عمل جو ہے وہ بالکل پرامن طریقے سے رولز کے مطابق جو ہے وہ جاری ہے، اس میں کوئی انٹرپشن نہیں ہے۔ اور تھوڑے سے وقت کے لیے جب عملہ جو ہے وہ انہوں نے اپنا جو ہے وہ کوئی کھانا وغیرہ لیا ہے، تو اس وجہ سے کوئی تھوڑا غلط فہمی ہوئی کہ شاید پولنگ رک گیا ہے۔ پولنگ بالکل نہیں رکا اور وہ ایک جو ہے وہ کنٹینیوٹی سے جو ہے وہ جاری ہے۔ رانا ثناء اللہ کا عمران خان کو جھوٹا قرار دیتے ہوئے کہنا تھا، عمران خان نے میڈیا کے سامنے ایک سے زیادہ مرتبہ جو ہے یہ کہا کہ جی 250 قتل جو ہے وہ عابد باکسر نے میاں شہباز شریف صاحب کے کہنے پہ کیا ہے، اس کے خلاف 250 پولیس انکاؤنٹر کا مقدمہ ہے، وہ وہاں پہ بیان دے رہا ہے۔ حالانکہ مجھے پتہ ہے کہ اسے کہاں سے چٹ آئی ہے، یہ آج کل اس قسم کی گھٹیا الزام تراشی کرنے کے لیے کہاں سے جو ہے اس کو ریفرنس آتا ہے۔ وہ جس طرح سے بات کی تھی اس نے ڈاکٹر شہاد مسعود نے، اور اب وہ پھنسا ہوا ہے، اب اس کو جو ہے وہ باہر نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا۔ تو میں نے یہ کہا کہ عابد باکسر کے خلاف ناجائز قبضہ کرنے، لوگوں کی جائیدادیں ہتھیانے اور مسمات نورین پروین جو ہے ایک امریکہ بیس خاتون جس کی والدہ اور اس کی فیملی کی یہاں پہ پراپرٹی تھی، یہ مون سینما تھا اور دوسرے کمرشل پلاٹ اور ریزیڈینشل پلاٹ تھے، اس معاملے میں اس کے خلاف تقریباً کوئی 7-8 مقدمات ہیں، اس کے علاوہ کوئی 6 مقدمات ہیں، ٹوٹل کو 12 کے قریب مقدمات ہیں اس کے خلاف، ان میں سے ایک مقدمہ بھی جو ہے وہ پولیس انکاؤنٹر کا نہیں ہے۔ یہ 250 جو ہے وہ انکاؤنٹر کس طرح سے اس کے زبے بنا رہا ہے اور کس طرح سے اس سے جو ہے وہ بیان دلوا رہا ہے۔ اب جو اسے کہہ دیا وہاں سے جو چٹ آ گئی، اس نے جو ہے وہی بولنا شروع کر دیا، اب یہ کرے اس بات کی تردید یا پھر یہ جو ہے یہ ثابت کرے۔ فیصل سبحان کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر قانون پنجاب کا کہنا تھا، اب وہ فیصل سبحان جو ہے، اب پتہ نہیں فیصل سبحان جو ہے وہ کیا کردار ہے، کون سی چیز ہے، اس کا کوئی پنکی پیر نے اس کو بتایا ہے یا کوئی اس طرف سے کوئی ناطا جڑا ہے؟ یہ چاہتا صرف یہ ہے کہ اس بندے کو یہ گرفتار کروائے، اس بندے کو پکڑوائے۔ بھئی ہم جب کوئی کمپلینٹ ہوگی کسی کے خلاف تو ہم ضرور اس کے خلاف کارروائی کریں گے، لیکن اس طرح سے الزام تراشی کرنا جو ہے یہ تو انتہائی میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی جو ہے وہ گھٹیا پن ہے اور اس کا کوئی جواز نہیں ہے اور اس کی کوئی بنیاد۔ عمران خان کے گھر کے نقشے اور ان کے نکاح ناموں کو جعلی قرار دیتے ہوئے وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ نے کہا، عمران خان کے گھر کا نقشہ بھی جو ہے وہ جعلی نکلا ہے، اس کا جو نکاح نامہ ہے وہ بھی جعلی ہے، پرانا بھی جعلی تھا نیا بھی جعلی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک کام آج ہو اور آپ آج کی بجائے 2 مہینے بعد جو ہے وہ اس کام کا جو ہے وہ آپ جو ہے وہ ذکر کریں یا اس کو جو ہے وہ آپ سامنے لائیں تو وہ جعلی ہوا نا۔ ریحام خان نے یہ بات اور ریکارڈ کہی ہے کہ جس دن پوری دنیا کے سامنے ہماری شادی ہوئی اس دن ہماری شادی نہیں ہوئی تھی، شادی ہماری جو ہے وہ کسی اور دن جو ہے وہ 2 ماہ پہلے ہوئی تھی۔ اب جس دن یہ ڈرامہ کیا ہے اس نے پنکی پیر کے ساتھ، یہ بات بھی غلط ہے، یہ ڈرامہ بھی غلط ہے، یہ بھی جو ہے وہ 1 جنوری 2018 کو ہوا تھا اور اس کے ثبوت ہیں۔ یہ کریں چیلنج اس بات کو، عمر چیمہ جو صحافی ہیں انہوں نے اس بات کی خبر بھی دی تھی اور اب انہوں نے اس ڈرامے کی تردید کی ہے، لیکن انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔
پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔